بسم بسم الله الله الرحمن الرحيم. دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی، حسان کے ہونٹوں پہ جب نعت نبی ہوں گے، بوبک کے عمر دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی، بیٹی علی کی تک بھی تھی، کیا سفر سے اس نے کام لیا، اس چاند کے ہر جانب تاروں کی لڑی ہوگی، دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی، آغاز